مسیح یسوع کے بابرکت نام میں آپ سب کو سلام. میں تمام پی ایم سی چینل دیکھنے والوں کو ہیپی کرسمس اینڈ ہیپی نیو ایئر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. خدا مدد آپ سب کے ساتھ ہو. میری اور میری فیملی کی طرف سے تمام پی ایم سی دیکھنے والوں اور تمام کرسچن برادری کو ہیپی کرسمس اینڈ میری کرسمس اینڈ ہیپی نیو ایئر. Now bring us a very good.